सलाउद्दीन एक मुमताज इस्लामी रहनुमा की अस्करी और सियासी फतूहात। एक अयूबी खानदान का बानी सलाउद्दीन यूसुफ इब्न अयूब, जिसे उर्फ आम में सलाउद्दीन कहा जाता है, अयूबी खानदान का बानी और मिस्र और शाम दोनों का पहला सुल्तान था। उसने ल्यूनत में सलीबी रियासतों के खिलाफ मुस्लिम फौजी कोशिशों की क़ियादत की और अयूबी सल्तनत को मिस्र, शाम और दीगर इलाकों में फैला दिया। दौर इक़्तिदार में इजाफा। सलाउद्दीन मिस्र में फातिमी हुकूमत की सफ़ों पर चढ़ गया और बिलाखिर काहिरा में कायम इस्माइली शिया मुस्लिम फातिमी खिलाफत को ख़त्म कर दिया। मिस्र को बगदाद में कायम सुन्नी अब्बासी खिलाफत के साथ मिला दिया। उसने शाम और अपर मेसोपोटामिया को भी फतह किया, मिस्र और शाम का सुल्तान बन गया। 3 फौजी फतूहात। सलाउद्दीन ने सलीबियों के खिलाफ कामयाब मुहिम्मात की क़ियादत की, यरूशलेम पर कब्जा किया और ल्यूनत में मुसलमानों का गलबा दोबारा कायम किया। इसकी कमान में अयूबी फौज ने 1187 में होते की जंग में सलीबियों को शिकस्त दी। 4 मौत और मीरास। सलाउद्दीन का इंतकाल 1193 में हुआ। उसने अपनी बहुत सी जाती दौलत अपनी रियाया को दे दी थी और इसे अमदी मस्जिद से मुत्तसिल एक मकबरे में दफन किया गया था। वो कुर्द, तर्क और अरब सकाफत में काबिल एहतराम है और अक्सर तारीख की सबसे मशहूर कुर्द शख्सियत के तौर पर बयान किए जाते हैं। 5 इब्तिदाई जिंदगी। सलाउद्दीन तकरीत में पैदा हुआ था और उसका खानदान मुमकिना तौर पर कुर्द नस्ल से ताल्लुक रखता था, जिसकी इब्तिदा वस्ती आर्मीनिया के शहर देवन के करीब अजदान कान गांव से हुई थी। अपने इब्तिदाई सालों में सलाउद्दीन शेख अब्दुल कादिर गिलानी से मुतासिर हुए और दमिश्क में पले बढ़े। 6 तालीम और इल्म। सलाउद्दीन के पास कुरान समेत दीनी उलूम की मजबूत तालीम और इल्म था और वो दीनी उलूम में बहुत दिलचस्पी रखते थे। वो अरबों के नसब, सवाने और तारीख का भी इल्म रखता था और मुतअद्दिद ज़ुबानें बोलता था। 7 शख्सियत और मजहबी झुकाव। सलाउद्दीन एक मुत्तकी मुसलमान, तसव्वुफ के हामी और जिहाद के अकीदतमंद के तौर पर जाना जाता था। उसने दूसरे मजहबी गिरोहों की भी मुखालफत की, जैसे कि कातलों का हुक्म, एक इंतहा पसंद इस्माइली शिया फिरका। 8 तसव्वुफ का हामी। सलाउद्दीन ने मिस्र में एशियाई सूफिया का खैर मकदम किया, बहुत से खानकाहों और जावियों की बुनियाद रखी और अता की, और वो मजहबी इल्म से वाबस्ता है। 9 इब्तिदाई जिंदगी और फौजी कैरियर। सलाउद्दीन ने अपने फौजी कैरियर का आगाज अपने चचा असद अल-दीन शर्को के तहत किया और 1163 में मिस्र में शावर की मदद के लिए एक मुहिम में शामिल हुआ। उसने अलबैन की जंग में एक अहम किरदार अदा किया, जिसने ज़ैनगुड फौज की अहम फतह में हिस्सा लिया। 10 मिस्र का वजीर। शर्को यरूशलेम के शावर और अमलरुक अव्वल के साथ इक़्तिदार की लड़ाई में मसरूफ था और शावर के कत्ल के बाद सलाउद्दीन को अल-अदीद का वजीर मुकर्रर किया गया। सलाउद्दीन को अपनी जान पर मुखालफत और कोशिशों का सामना करना पड़ा, लेकिन इसने फैसला कुन तौर पर बगावतों को कुचल दिया और मिस्र में अपनी ताकत को मजबूत किया। 11 सलीबियों के खिलाफ मुहिम्मात। सलाउद्दीन ने सलीबियों के खिलाफ मुहिम शुरू की, 1187 में गजा पर कब्जा किया और बाद में इस इलाके में कलाबंदियों को तबाह किया। उसने इसी साल ईलात के सलीबी किले पर भी हमला किया और उस पर कब्जा कर लिया। उसने अपनी हिकमत अमली का मुजाहिरा किया। 12 मिस्र का सुल्तान। 1171 में सलाउद्दीन ने नूरुद्दीन की हिदायत के मुताबिक मिस्र में अब्बासी खिलाफत को दोबारा कायम किया और खित्ते में अपनी ताकत और असर रसूख को मुस्तहकम किया। अल-अदीद की मौत के बाद काहिरा और अलिफसतत में अब्बासी खुतबा का ऐलान किया गया, जिसमें अल-मस्तदी को खलीफा बनाया गया। 13 मीरास और असर। सलाउद्दीन का इक़्तिदार में इजाफा और मिस्र में उसके कारनामों ने इसकी फौजी काबिलियत और स्ट्रेटेजिक जहानत का मुजाहिरा किया। अब्बासी खिलाफत को बहाल करने में उनके इक़दामात और सलीबियों के खिलाफ उनकी कामयाब मुहिम्मात ने एक अहम सियासी और फौजी रहनुमा के तौर पर उनकी मीरास को मुस्तहकम किया। 14 न्यूबैन आर्मी के साथ तसादुम। 1173 में एक न्यूबैन फौज ने साबिक फातिमी फौजों के साथ असवान के खिलाफ मुहासरा करने के लिए तैयार किया। सलाउद्दीन ने अपने भाई तोरान शाह के मातहत कुमक भेजी और 1173 में वापस आने के बाद न्यूबैन को भगा दिया गया। 15 नूरुद्दीन को तोहफा और सलीबी देही इलाकों की तबाही। सलाउद्दीन ने नूरुद्दीन को एक तोहफा भेजा और दमिश्क तक सामान पहुंचाते हुए सलीबी देही इलाकों को तबाह किया। उसने सलीबी इलाके में रहने वाले मुसलमान बद्दुओं को भगाने की कोशिश की। 16 सलाउद्दीन के वालिद का जख्मी होना और यमन की फतह। सलाउद्दीन के वालिद 1173 में जख्मी हुए और बिलाखिर 9 अगस्त को इंतकाल कर गए। 1174 में सलाउद्दीन ने अपने भाई तोरान शाह को यमन को फतह करने और इसे अयूबी खानदान के इलाकों में मुख्तस करने के लिए भेजा था।
17 नूरुद्दीन की मौत और सलाउद्दीन की सियासी आज़ादी। नूरुद्दीन मई 1174 में इंतकाल कर गए। सलाउद्दीन को सियासी आज़ादी के साथ छोड़ दिया। सलाउद्दीन को अपनी फौज को सलीबियों के खिलाफ मुंतकिल करने अशाम में अलसाले की तरफ से दावत का इंतजार करने का फैसला करने में एक मुश्किल फैसले का सामना करना पड़ा। 18 सलाउद्दीन का शाम का इल्हाक। सलाउद्दीन को शाम को हासिल करने के लिए साले की तरफ से दावत या सलीबियों के खतरे से खबरदार करने की जरूरत थी। जब साले को हलब से हटा दिया गया तो दमिश्क के अमीर ने सलाउद्दीन से हलब के खिलाफ मदद की अपील की। 19 दमिश्क पर कब्जा और मजीद फतूहात। सलाउद्दीन आम तरीफ के दरमियान दमिश्क पहुंचा और अपने आप को कला में नस्ब कर लिया। दमिश्क के गवर्नर के तौर पर अपने भाई को छोड़कर सलाउद्दीन ने हमा को आसानी से फतह कर लिया और गुमशत्तागेन के तख्त से दस्तबरदार होने से इनकार के बाद हलब का मुहासरा कर लिया। 20 कत्ल की कोशिश और ज़ंगियों के खिलाफ फतूहात। कातिलों की तरफ से सलाउद्दीन पर कातिलाना हमला नाकाम हो गया और उसके खिलाफ प्रोपेगेंडा जंग शुरू हो गई। सलाउद्दीन की कामयाबियों ने सैफुद्दीन को घबरा दिया, जिसके नतीजे में ज़ैनगुड्स के खिलाफ फैसला कुन फतह हुई, जिसमें इसने खुद को बादशाह करार दिया। 21 बादशाह के तौर पर सलाउद्दीन का ऐलान और ज़ंगियों के साथ आखिरी तसादुम। सलाउद्दीन ने खुद को बादशाह करार दिया और दुआओं और सके में साले के नाम को दबा दिया। ज़ैनगुड्स के साथ आखिरी तसादुम 1176 के मौसम बहार में हुआ, जब सलाउद्दीन ने मिस्र से बड़े पैमाने पर कुमक जमा की। 22 ज़ैनगुड कैंप में जंग। सलाउद्दीन की फौजों का सैफुद्दीन की फौज से सामना हुआ और वो ज़ैनगुड कैंप में हाथापाई में मसरूफ थे। अयूबियों ने सलाउद्दीन के बाईं बाजू को हल चलाने और ज़ैनगुड फौज के कैंप, जंगी कैदियों और माल गनीमत पर कब्जा कर लिया। 23 कातिलों के खिलाफ मुहिम। सलाउद्दीन को इस्माइली फिरके से खतरे का सामना करना पड़ा, जिसे कातिल कहा जाता है, जिसकी क़ियादत राशिद अल-दीन सिनान कर रहे थे। उसने अगस्त 1176 में अल-नसीरिया रेंज में एक फौज की क़ियादत की, लेकिन कोई कला फतह किए बगैर पीछे हट गया। 24 काहिरा वापसी और फ़लस्तीन में दौड़े। सलाउद्दीन ने मिस्र में बेहतरी को मुनज़्ज़म और उनकी निगरानी की और 2 साल की गैर मौजूदगी के बाद फ़लस्तीन पर छापा मारा। इसकी फौज ने देही इलाकों पर छापा मारा, रमला और लोड को तोड़ दिया और यरूशलेम के दरवाजों पर मुंतशिर हो गए। 25 बाल्डोन के साथ लड़ाइयाँ और जंग बंदी। अयूबियों ने यरूशलेम के बाल्डोन चहारुम को इस कालबिन में दाखिल होने की इजाज़त दी और मोंट गेसर्ट की लड़ाई में रमला के करीब एक जंग हुई। 1178 के मौसम बहार में सलाउद्दीन ने हमस की दीवारों के नीचे डेरे डाले थे और उसकी अफवाज ने हमा में सलीबी फौज पर फतह हासिल की। 26 सलीबी छापों की मुज़ाहमत। सलाउद्दीन की इंटेलिजेंस सर्विसेज ने शाम में सलीबियों के हमले की इत्तला दी और उसकी अफवाज ने गोलान की पहाड़ियों के करीब शाह बाल्डोन की क़ियादत में सलीबियों को शिकस्त दी। उसने नामी किले को तबाह करने का अज़्म किया, जिसका दिफा टेम्पलर्स नाइट्स ने किया और अपना हेड क्वार्टर बनियास मुंतकिल कर दिया। 27 हलब के साथ बाहमी इत्तेहाद। सलाउद्दीन ने हलब के साथ एक जंग बंदी और बाहमी इत्तेहाद हासिल किया, जिसमें हलब ने सलाउद्दीन को तमाम फतहशदा तसल्लुत पर खुद मुख्तार तस्लीम किया। 28 सलाउद्दीन की जिंदगी पर कोशिश। एक कातिल सलाउद्दीन पर चढ़ दौड़ा और उसके सर पर चाकू से वार किया, लेकिन इसके सर के बख्तर ने इसकी हिफाजत की और हमला आवर मारा गया। सलाउद्दीन ने गुमशतगीं और कातिलों पर उसकी जान पर हमले की साजिश का इल्जाम लगाया। 29 तसादुम की तैयारी। सलाउद्दीन ने अपने जनरल फर्रुख शाह को दमिश्क की सरहदों की हिफाजत और पहाड़ियों पर हल्की वार्निंग देने का हुक्म दिया। उसने फतह के बाद मिस्र से मजीद फौजें बुलाएं और टेम्पलर्स के ज़ेर दिफा किला को तबाह करने का अज़्म किया। 30 सलीबियों की शिकस्त। सलाउद्दीन की फौजों ने सलीबियों का ताक़ुब किया और बखर गए, जिसके नतीजे में अगस्त 1179 में अयूबी की फैसला कुन फतह हुई। मंगनी के दौरान बहुत से आला दर्जे के शोरवीरों को पकड़ा गया था। 31 किंग बाल्डोन के साथ मुआहिदा। 1180 में खुश्क साली और खराब फसलों की वजह से सलाउद्दीन ने यरूशलेम के बादशाह बाल्डोन के साथ जंग बंदी पर इत्तेफाक किया। सलाउद्दीन के साथ नूरुद्दीन मोहम्मद का इत्तेहाद सी में एक इस्तकबालिया के जरिए तय पाया। 32 तनाज़ात की सालसी। सलाउद्दीन ने नूरुद्दीन और रोम के सल्जूक सुल्तान कल्ज अरसलान दुगम के दरमियान ताल्लुकात में सालसी की पेशकश की। सालसी की कोशिशों के बावजूद फरीकैन के दरमियान तनाज़ात और इख्तिलाफात जारी रहे। 33 काहिरा पर वापसी और घरेलू मसाइल। सलाउद्दीन 1181 में मक्का में हज के हवाले से अपने असल मंसूबों से हटकर काहिरा वापस आया। एक अंदरूनी झगड़े ने काहिरा में मज्द-उद-दीन को हिरासत में ले लिया। 34 शाही तौसियत।
عز الدین کو موصل کی قیادت وراثت میں ملی اور سید حکمران الصالح حلب میں انتقال کر گئے۔ زین گڈس اور صلاح الدین کے درمیان تناؤ جنگ بندی کے خاتمے کا باعث بنا اور صلاح الدین جزیرہ کے علاقے پر قبضہ کرنے کے لیے آگے بڑھا۔ 35 فوجی مہمات۔ صلاح الدین کی فوج نے دیہی علاقوں کو تباہ کیا اور گلیل میں قلعوں کو توڑ دیا۔ صلاح الدین نے جزیرہ کے علاقے پر قبضہ کر لیا، کئی شہروں پر قبضہ کر لیا اور علاقے پر کنٹرول حاصل کر لیا۔ 36 سفارتی چیلنجز۔ متضاد فریقین اور تنازعات کے درمیان ثالثی کی کوششیں صلاح الدین کے لیے چیلنجنگ ثابت ہوئیں۔ حکمرانوں کے درمیان اختلافات اور تناؤ کے نتیجے میں جنگ بندی اور فوجی کارروائی ختم ہوئی۔ 37 اقتصادی اور انتظامی فیصلے۔ صلاح الدین نے اہم انتظامی فیصلے کیے، بشمول ٹیکس کا نفاذ اور مالی معاملات کو حل کرنا۔ اس نے مفتوحہ قصبوں کے باشندوں پر مالی بوجھ کو کم کرنے کے لیے پالیسیاں نافذ کی۔ 38 نصیبین کی اسٹریٹجک پوزیشن۔ ماردین اور موصل کے درمیان حکمت عملی کے لحاظ سے واقع نصیبین نے صلاح الدین کی فتوحات میں اہم کردار ادا کیا۔ 39 صلیبی چھاپوں پر صلاح الدین کا جواب۔ صلاح الدین نے صلیبیوں کے گاؤں آر کے بارے میں فکر کرنے کے بجائے شہروں کو لینے پر توجہ دی۔ ایڈز۔ اس کا مقصد ان سے مؤثر طریقے سے لڑنے کے لیے اپنی پوزیشن مضبوط کرنا تھا۔ 40 صلاح الدین کا موصل کا محاصرہ۔ صلاح الدین کو موصل کے زمیوں کی مخالفت کا سامنا کرنا پڑا اور اس نے بھاری قلعہ بند شہر کا محاصرہ کر لیا۔ اس نے حکمت عملی کے ساتھ فوجی دباؤ اور اتحادوں کو اپنے اختیار کا دعویٰ کرنے کے لیے استعمال کیا۔ 41 صلیبی دھمکی اور صلاح الدین کا جواب۔ صلاح الدین کو صلیبیوں کی کارروائیوں کی تشویشناک خبر ملی، جس نے اسے مسلم علاقوں کی حفاظت اور خطرے کا مقابلہ کرنے کے لیے فیصلہ کن اقدامات کرنے پر آمادہ کیا۔ 42 صلاح الدین کی فوجی کامیابیاں۔ صلاح الدین نے کامیابی سے تصویراتی شہروں پر قبضہ کر لیا اور باثر شخصیات کی بیعت حاصل کر لی، اپنے مخالفین کے اتحاد کو کمزور کر دیا۔ 43 صلاح الدین کی سفارتی حکمت عملی۔ صلاح الدین نے خلیفہ ناصر سے اپیل کر کے موصل اور اس کے علاقوں پر قبضے کا قانونی جواز تلاش کیا۔ اس نے اپنے فوجی مقاصد پیش کیے اور صلیبیوں سے لڑنے کے لیے اپنے عزم کا اعادہ کیا۔ 44 حلب کی فتح۔ صلاح الدین نے اپنی توجہ حلب کی طرف مبذول کرائی، شہر کے ہتھیار ڈالنے کے لیے کامیابی سے بات چیت کی اور علاقے پر اپنی حکمرانی قائم کی۔ 45 حلب پر قبضے کی اسٹریٹجک اہمیت۔ صلاح الدین نے حلب پر قبضے کو ایک اہم سنگ میل کے طور پر دیکھا اور اپنی وسیع تر فتوحات میں حکمت عملی کے لحاظ سے اہم تھا۔ 46 حریم اور سورحق۔ صلاح الدین نے حریم کے بدلے شہر بصرہ اور دمشق میں جائیداد سورحق کو دینے کی پیشکش کی، لیکن اس کی اپنی فوج نے اسے زبردستی باہر نکال دیا۔ سورحق کو حریم کو انطاکیہ کے بوہیمین III کے حوالے کرنے کی منصوبہ بندی کے الزام میں گرفتار کیا گیا تھا۔ 47 صلیبیوں کے خلاف جنگیں۔ صلیبی حملوں نے صلاح الدین کے مزید رد عمل کو اکسایا، جس نے بیسان پر چھاپا مارا اور نابلس کی سڑک پر صلیبی کمک کو روکا۔ صلاح الدین نے کی رکن رینالڈ کے قلعے کا 2 بار محاصرہ کیا اور موصل کے ارد گرد عز الدین کے علاقے پر دوبارہ حملے شروع کر دیے۔ 48 جنگ حطین۔ صلاح الدین نے گائے افلوس لبنان اور طرابلس کے ریمانڈ III کی مشترکہ افواج کا سامنا کیا، صلیبی جنگوں کے ایک اہم موڑ میں بڑی حد تک صلیبی فوج کو ختم کر دیا۔ اس نے ذاتی طور پر رینالڈ کو پھانسی دی اور رینالڈ کے گناہوں کا حوالہ دیتے ہوئے لوس لبنان کی زندگی کے گائے کو بچایا۔ 49 یروشلم پر قبضہ۔ یروشلم میں محاصرے کے بعد صلاح الدین کی افواج کے حوالے کر دیا، بہت سے فرینکش شہریوں کو غلام بنا کر غلامی میں بیچ دیا گیا۔ صلاح الدین نے یہودیوں کو شہر میں دوبارہ آباد ہونے کی اجازت دی اور گرجا گھروں کی بحالی اور تباہی کا حکم دیا۔ 50 ٹائر اور ایکڑ۔ ٹائر مونٹفرٹ کے کانراڈ کے حکم پر صلاح الدین کے 2 محاصروں کا مقابلہ کیا اور اسے گرفتار نہیں کیا گیا۔ لوسیگمن کے لڑکے اور اس کی بیوی نے ٹائر پر دوبارہ دعویٰ کرنے کی کوشش کی، لیکن کانراڈ نے انہیں داخلہ دینے سے انکار کر دیا اور اس کے بجائے ایکڑ کا محاصرہ کر لیا۔ صلاح الدین کی ثقافتی عکاسی۔ صلاح الدین کو مختلف ناولوں میں دکھایا گیا ہے، جن میں دی ٹیلسمن، دی کروسیڈز ٹریلاجی اور دی بک آف سلاڈن شامل ہے۔ اسے فلموں، ٹیلی ویژن، اینیمیشن اور ویڈیو گیمز میں بھی پیش کیا گیا ہے، جو مقبول ثقافت پر اپنے دیرپا اثر کو ظاہر کرتا ہے۔ 66 صلاح الدین کی جدید تشخیص۔ صلاح الدین کو قرون وسطی کے عظیم رہنماؤں میں سے ایک سمجھا جاتا ہے، جو اس کی سفارتکاری اور قائدانہ صلاحیتوں کے لیے سراہا جاتا ہے۔ معاصر مسلم اور عیسائی دونوں ذرائع نے اس کی خصوصیات کو تسلیم کیا ہے، اس کی پائیدار اہمیت کو اجاگر کیا ہے۔ 67 ابتدائی زندگی اور پس منظر۔
صلاح الدین ایک ممتاز کرد خاندان میں پیدا ہوا تھا اور اس کا تعلق روادہ قبیلے سے تھا جو عظیم قبیلہ الدانیوں سے قریبی تعلقات کے لیے جانا جاتا ہے۔ ان کی پرورش اور خاندانی تاریخ نے ایک ممتاز فوجی رہنما کے طور پر ان کے مستقبل کی تشکیل میں اہم کردار ادا کیا۔ اوسط عسکری اور سیاسی کامیابیاں۔ صلاح الدین کی فوجی قابلیت اور حکمت عملی کی قیادت نے ایوبی خاندان کے قیام سمیت اہم فتوحات حاصل کی۔ مصر اور شام کا ان کا ایک اصول کے تحت متحد ہونا خطے کی تاریخ میں ایک اہم موڑ ہے۔ 69 اسلامی تاریخ میں کردار۔ صلاح الدین کی تصوف کے لیے حمایت اور مذہبی کالجوں کے فروغ سے ان کی آرتھوڈوکس اسلامی روایات سے وابستگی ظاہر ہوتی ہے۔ اس نے بدعت عقائد کا مقابلہ کرنے کی کوششوں کے حصے کے طور پر خانقاہوں اور مدرسوں کی تعمیر کی حوصلہ افزائی کی۔ 70 میراث اور اثر۔ مسلم دنیا پر صلاح الدین کے دیرپا اثرات اور ایک بہادر اور عظیم رہنما کے طور پر ان کی ساکھ صدیوں تک قائم رہی۔ اس کی میراث تاریخی اور عصری دونوں حوالوں سے تعریف اور احترام کی ترغیب دیتی ہے۔ 71 تاریخی سیاق و سباق۔ صلیبی جنگوں کے دوران صلاح الدین کا اقتدار میں اضافہ اور صلیبی افواج کے خلاف مسلم علاقوں کا ان کا اتحاد مشرق وسطی کی تاریخ کے اہم لمحات تھے۔ دیگر ممتاز شخصیات کے ساتھ ان کی بات چیت، جیسے کہ رچرڈ دی لائن ہارٹ کے ساتھ ان کی ملاقاتیں، تاریخی داستانوں پر ایک دیرپا نقوش چھوڑ گئیں۔ 72 ثقافتی اہمیت۔ صلاح الدین کا اثر و رسوخ فوجی اور سیاسی دائروں سے آگے بڑھ گیا۔ اسلامی عدالتی لباس کی حمایت اور کرد شناخت پر اس کے اثرات کے ذریعے ثقافتی اور سماجی مناظر کی تشکیل۔ مزاحمت اور اتحاد کی علامت کے طور پر اس کی میراث ثقافتی نمائندگیوں اور تاریخی اکاؤنٹس میں گہرائی تک سرایت کرتی ہے۔ 73 جدید تشریحات۔ صلاح الدین کی شخصیت متنوع تشریحات کے تابع رہی ہے جو اس کی میراث اور تاریخی اہمیت کے بارے میں مختلف نقطہ نظر کی عکاسی کرتی ہے۔ اصلی بیانیہ قرون وسطی اور جدید دنیا کی تشکیل میں صلاح الدین کے کردار کی کھوج اور اثر نو جائزہ لیتے رہتے ہیں۔ 74 تاریخ نویسی اور تجزیہ۔ علماء اور مورخین نے صلاح الدین کی زندگی اور قیادت کا وسیع پیمانے پر مطالعہ کیا ہے جس سے تاریخی تجزیے اور تشریح کے بھرپور ادارے میں تعاون کیا گیا ہے۔ تاریخی ماخذ میں اس کی پیچیدہ تصویر کشی اس کی پائیدار میراث کی کثیر جہتی نوعیت اور تاریخی نمائندگی کے چیلنجوں کی عکاسی کرتی ہے۔ 75 صلیبی جنگیں۔ صلیبی جنگیں قرون وسطی کے دور میں لاطینی چرچ کی طرف سے شروع کی گئی مذہبی جنگوں کا ایک سلسلہ تھا۔ انہیں مشرقی آرتھوڈوکس چرچ کی طرف سے مسلمانوں کے حملوں کے خلاف عیسائیت کا دفاع کرنے کی کال کے جواب میں شروع کیا گیا تھا۔ 76 صلاح الدین۔ صلاح الدین، جسے صلاح الدین کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، ایک ممتاز مسلم فوجی رہنما اور مصر اور شام کے پہلے سلطان تھے۔ وہ صلیبیوں سے یروشلم کی فتح میں اپنے کردار کے لیے جانا جاتا ہے۔ 77 فوجی مہمات۔ صلاح الدین نے صلیبی ریاستوں کے خلاف کامیاب فوجی مہمات چلائیں اور مختلف اسٹریٹجک مقامات پر دوبارہ قبضہ کیا۔ اس کی فتوحات نے مقدس سرزمین پر صلیبیوں کی گرفت کو نمایاں طور پر کمزور کر دیا۔ 78 صلاح الدین کی میراث۔ صلاح الدین کی شہرت ایک بہادر اور معزز رہنما کے طور پر صدیوں سے برقرار ہے۔ ان کی فوجی کامیابیاں اور جنگ میں باوقار طرز عمل مغربی اور اسلامی تاریخ دونوں میں منایا جاتا ہے۔ 79 تاریخ پر اثرات۔ صلاح الدین کی فتوحات اور علاقوں کی دوبارہ فتح نے تاریخ پر دیرپا اثر ڈالا۔ صلیبی جنگیں اور مشرق وسطی۔ اس کی میراث تاریخی داستانوں اور اس دور کے ثقافتی تصورات کو متاثر کرتی رہتی ہے۔ 80 شامی سلطنت۔ صلاح الدین کی مصر اور شام نے ایوبی سلطنت کے قیام میں خطے میں اپنا اثر و رسوخ مضبوط کیا۔ سلطنت مشرق وسطی میں ایک اہم سیاسی اور فوجی طاقت بن گئی۔ ادبی اور ثقافتی اثرات۔ صلاح الدین کی زندگی اور کارناموں نے بے شمار ادبی اور ثقافتی کاموں کو متاثر کیا ہے۔ ادب اور فن میں ان کی تصویر کشی تاریخی اور افسانوی عناصر کے پیچیدہ تعامل کی عکاسی کرتی ہے۔ 82 قاہرہ اور مزار۔ صلاح الدین کی میراث قاہرہ کے تعمیراتی اور ثقافتی نشانات، خاص طور پر اس کے مقبرے میں بھی واضح ہے۔ قاہرہ کا شہر اسلامی تہذیب پر اس کے مستقل اثر و رسوخ کا ثبوت ہے۔ 83 ابتدائی زندگی اور اقتدار میں اضافہ۔ صلاح الدین 1137 میں تکریت، عراق میں پیدا ہوئے اور مصر اور شام کے سلطان کے طور پر مشہور ہوئے۔ اس نے مسلم دنیا کو متحد کیا، بشمول شیعہ فاطمی خلافت اور سنی عباسی خلافت اور ایوبی خاندان کی بنیاد رکھی۔ 84 فوجی مہمات۔ صلاح الدین کی فوجی مہمات میں 1187 میں صلیبیوں سے یروشلم پر دوبارہ قبضہ اور شام میں زینگد خاندان کے خلاف کامیاب مہمات شامل تھی۔ اس نے صلیبی ریاستوں کے خلاف کامیاب فوجی مہم بھی چلائی اور اپنے علاقوں کو وسعت دی۔ 85 میراث اور اثر۔
صلاح الدین کی شہرت مغرب اور مسلم دنیا میں اس کی بہادری، فوجی صلاحیت اور مسلم دنیا کے اتحاد کے لیے منائی جاتی ہے۔ اس کی وراثت کو ادب، فلموں اور ویڈیو گیمز میں دیکھا جا سکتا ہے، جو اس کے پائیدار اثر کو ظاہر کرتا ہے۔ سیاسی، مذہبی رواداری اور سفارتکاری۔ صلاح الدین اپنی مذہبی رواداری، عیسائیوں اور یہودیوں کے لیے عبادت کی آزادی کے ساتھ ساتھ اسلامی اتحاد کو فروغ دینے کے لیے جانا جاتا تھا۔ اس نے پرامن بقائے باہمی کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے یورپی رہنماؤں اور صلیبی ریاستوں کے ساتھ سفارتی بات چیت کی۔ 87 ادبی اور تاریخی اثرات۔ صلاح الدین کی زندگی متعدد تاریخی واقعات کا موضوع رہی ہے، جن میں سوانح حیات، ناول اور علمی کام، ان کی کامیابیوں اور کردار کے بارے میں تصورات کی تشکیل شامل ہے۔ ان کی فوجی حکمت عملیوں اور سفارتی کوششوں کا بھی مورخین اور فوجی حکمت عملی کے ماہرین نے مطالعہ اور تعریف کی ہے۔ 88 فن اور ثقافت پر اثر۔ صلاح الدین کی تصویر کو مختلف فن پاروں میں دکھایا گیا ہے، جن میں پینٹنگز، مجسمے اور یادگار شامل ہیں، جو اس کی پائیدار میراث اور اثر و رسوخ کی علامت ہے۔ ان کی وراثت کو ادب، موسیقی اور مقبول ثقافت میں بھی یاد کیا گیا ہے، جس میں انہیں مزاحمت اور بہادری کی علامت کے طور پر پیش کیا گیا ہے۔ نواسی، علمی اور علمی دلچسپی۔ صلاح الدین کی زندگی اور کارنامے علمی تحقیق اور علمی گفتگو کا موضوع بنتے رہتے ہیں، جو تاریخ پر ان کے اثرات کی گہرائی سے سمجھنے میں معاون ہے۔ قرون وسطی اور مشرق وسطی کی تاریخ پر اس کے اثر و رسوخ نے مورخین، آثار قدیمہ کے ماہرین اور علماء کی طرف سے وسیع دلچسپی حاصل کی ہے۔ 90 تاریخی اور عسکری کامیابیاں۔ صلاح الدین کی فوجی کامیابیوں اور مسلم دنیا کے اتحاد نے قرون وسطی کی تاریخ کی نمایاں ترین شخصیات میں سے ایک کے طور پر اپنا مقام حاصل کر لیا ہے۔ اس کی حکمت عملی اور قائدانہ صلاحیتوں نے اسے فوجی مورخین اور شائقین کے درمیان پذیرائی اور احترام حاصل کیا ہے۔